सॉरी, रब्बी इश्रह सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नेक्स्ट आयत करेंगे सूरह अलम नशरा। कौन करेगा इसको? मैं करूं? कर लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह सदरक ववदअना अन्का विज़रक الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Have not we expanded for you your breast, and we removed from you your burden, which weighed upon your back, and we raised for you your esteem. So indeed with the hardship is ease, indeed with hardship is ease. So when you are free, then stand up and labor, and to your Lord turn your attention. ओके, वेरी गुड। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम नशरह लका सदरक व वदाना अंका विज़रक अल्लज़ी अनक़दा ज़हरक व रफ़अना लका ज़िक्रक फ़इन्ना मअल उसरि युसरा इन्ना मअल उसरि युसरा फ़इज़ा फ़रग़ता फ़ंसब व इला रब्बिका फ़ारग़ब। अलम नशरा, द ओपनिंग अप का इंग्लिश मीनिंग है, या उर्दू में लेंगे उसको खोल देना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरा लका सदरक, did not we expand for you your breast, ववदाना अंका विज़रक, and we removed from you your burden, allazi anqada zahrak, which we upon your back, warafana laka zikrak, and we raised you your esteem or your honor. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, then indeed with the hardship is ease. Inna ma'al usri yusra, then indeed with hardship is ease. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ, then when you are free, then stand up and toil. وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب, and towards your Lord then towards your Lord turn your attention. उर्दू में लेंगे इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सात नाम अल्लाह के जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अलम नशरा लका सदरक, क्या नहीं खोल दिया, हमने खोल दिया आपके लिए आपका सीना। ववदाना अंका विज़रक, और हमने उतारा आपसे आपका बोझ। अल्लज़ी अनक़दा ज़हरक, वो जो वो जिसने बोझल किया आपकी पीठ। वरफ़ाना लका ज़िक्रक, और हमने बुलंद किया आपके लिए आपका जिक्र। फ़इन्ना माल उसरी युसरा, तो बेशक साथ मुश्किल के या दुश्वारी के आसानी है। इन्ना माल उसरी युसरा, बेशक साथ मुश्किल के या दुश्वारी के आसानी है। फैज़ा फरक्ता फांसब, फिर जब आप फारिग हो तो फिर खड़े हो जाओ या मेहनत करो। व इला रब्बी का फारगब, और अपने रब की तरफ मुतवज्जा हो जाओ। इसका पहले ग्रामर लेंगे, जिसको एक्सप्लेन करती हूँ।
जी नाजिया स्टार्ट. जी. Alam nashra laka sadrak, have not we expanded. Sharaha yashrahu. शरह Yashrahu यशरह. ये nashrahu है, first person हम्म plural. हम्म Sadrak, your breast, wa wada'ana, and we removed. Wada'a हम्म yad'u. वदा अन Yad'u. Yad'u. वदा Anka, from you, हम्म withdraw your burden. Alladhi, which Ankada weighed upon. Ankada yunkidu. अंकदा Yung, युंकिदु. Ankada yunkidu. Zoharak, your back. Warafa'na, and we raised you. And we raised high. Rafa'a yarfa'u. रफा Yarfa'u. यरफा. Laka, for you. Dhikrak, your esteem. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. So indeed with the hardship is ease. إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Indeed with hardship is ease. فَإِذَا فَرَغْتَ. So when faragta you are free. Ragiba yargabu. रजीबा है ना. हाँ, ragiba yargabu. फरगा नहीं है, फरकता है ना ये. फरगा या फरुगु. ओके फरगा ओके. है ये. आरिफ फरागा वो या नीचे से फुरुगु है, फरागा या फुरुगु. अच्छा. फरगा. हाँ, रगीबा कैसे रहेगा, रगीबा है ही. वो आगे का बोल रही हूँ मैं, मिक्सअप हो गया. रोगा, रोगब, नहीं क्या फरोगा. फरीजा फरक था. हाँ फरीजा फरक था ना. हाँ हाँ. फरगा है, फरगा या यफरगु. या फुरु या या फुरुगु है, या फुरुगु. फुरुगु. यफरगु. नेक्स्ट. Fansab, हम्म then stand up, labor hard. Nasaba, yansabu. नसबा Yang, यनसिबु. yang है. यनसिबु. यनसिबु and this is what order. This is order, this is insab. तो ये यंसब हो जाएगा ना, मुदारे. इन यंग, सब है ना. यंसबु. ऑर्डर में हाँ भी. नसबा. हाँ यंसिबु है, यंसिबु. नसबा यंसिबु. और इन सब है ऑर्डर. तो ऑर्डर कैसे फिर सब हो जाएगा, सिब ही रहेगा ना फिर. फनसिब हो जाता था. इन सब फेल अमर का ऑर्डर है, हाँ सही है, लेकिन ये इसमें द्वाद से दिया है, नसबा यंसिबु दिया है, और फिर दूसरे इसमें देखना पड़ेगा. फिर बनेगा इंसिब. और यहाँ पे अनसब है ऑर्डर, इनसब है. हाँ, चेक करना पड़ेगा दो बाप से है क्या है. नसब यंसबु. नसीब. नसीब. फिर इसके आगे होगा अलिफ लग जाएगा. इन इनसेब होता है ये ऑर्डर. इनसेब. इनसेब बन रहा है जो मैंने इसको बनाया ना, इनसेब ऑर्डर है. हाँ, इंसिब बनेगा. यहाँ पे अनसब है ना. यहाँ पर क्या आया है. फइजा फरकता फांसब. अनसब है तो वो इंसिब नहीं हो सकता. नसबा यनसबु. इनसब तो यनसबु हो. अच्छा मैंने इसको तनसीब से उठाया है. हाँ हाँ इट वाज माय मिस्टेक. ये बराबर है. यनसबु होगा यहाँ पर. यनसबु से उठाएंगे तो बराबर इनसे हो जाएगा. सही है. नसबा नसबा यनसबु. नसबा यनसबु इन सब.
लेकिन ऐसा है। ये दूसरे बाब से भी दिखा रहा है क्या, ऐसा है नहीं? इसमें तो खाली एक ही दिखा रहा है नहीं, ऐसा? मेरे पास इधर हाथ में डिक्शनरी नहीं है, तो मैंने इसको इस तरह से नहीं, सॉल्व किया है। हाँ, नहीं, नेगेटिव। डिक्शनरी में नसब यंसिबु इंसिब दिखा रहा है इसमें। आपा दोनों से दिया हुआ है। अच्छा अच्छा, हाँ, दो बाब से आता है कभी कभी, इसके लिए। नसब यनसुबु है और फिर नसीब यनसबु है, ऐसे है। दोनों के मीनिंग क्या आ रहे हैं? एक मायने मिनट। क्या दिया गया? नहीं, हाँ, यहाँ मेरे साथ शोर बहुत है। पास्ट टेंस अलग हो रहा है ना वो, आसिफुन। नसीबा हाँ, बोला नहीं, आपने, ये एक ये नसबा के कई मीनिंग्स होते हैं। हाँ, एक मीनिंग नहीं होता है, नसबा के कई मीनिंग होते हैं। आप जो बोल रहे हो आसिफुन, उसका मीनिंग बताओ मुझे। खड़े हो जाओ या मेहनत करो। हाँ, ये टॉयलिंग के लिए जा रहा है इन सब। हाँ, हाँ, और दूसरा क्या मीनिंग आ रहा है वहां पर? गार्ड देंगे वो। गार्डन। नसब से है ना, वो गार्ड देंगे लिखा हुआ है। आपा मैं आपको पिक भेजती हूँ। ठीक है, मैं इसको बाद में चेक करती हूँ मेरे डिक्शनरी में, मेरे हाथ पे डिक्शनरी नहीं है अभी। हाँ, नेक्स्ट क्या है? इला फारगु। रब्बिका फरगब, फरगब, turn your attention, रगीब यरगबू। रगीब, रगीब यरगबू। और ऑर्डर क्या आ रहा है? ये ऑर्डर है ना? हाँ, इरगब। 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 ओके। इसका एक्सप्लेनेशन ले लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सात नाम अल्लाह के जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अलम नशरा लका सदरा, क्या नहीं हमने खोल दिया आपका सीना, आपके लिए आपका सीना। अल्लाह सुब्हाना तआला कह रहे हैं कि नहीं हमने खोल दिया आपके लिए आपका सीना। क्या खोल दिया, कैसे खोल दिया नाजिया? सीना कैसे खोला था? मतलब सीना जो है वो एक्सपैंड किया, जो अल्लाह की वही आने वाली थी उसके लिए एक्सपैंड किया, खोल दिया मतलब उस पे वही जो आने वाली थी उसमें ऑर्डर्स आने वाले थे, अल्लाह के हुक्म आने वाले थे, तो उसको फॉलो करने के लिए इंसान की हम्म। चेस्ट जो है वो टाइट नहीं होनी चाहिए, वो ऐसे ओपन होनी चाहिए ताकि उसमें वो ऑर्डर्स को फॉलो करने का ये हो, ताकत हो, या वो हाँ, जगह हो बिल्कुल दिल में कि ये भी बिल्कुल मैं ले सकता हूँ, ये भी मैं ले सकता हूँ, ऐसे इट शुड नॉट बिल्कुल बिल्कुल रिपेल, टाइट नहीं होना बिल्कुल चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। वो मैं दुआ हमेशा पढ़ती हूँ, रब्बी शरली सदरी व यस्सिरली अमरी। जो मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगे थे अल्लाह ताला से, है ना, कि मेरा सीना खोल दे, है ना। तो वो वही है कि यहाँ पर अल्लाह सुब्हाना तआला कहते हैं रसूलुल्लाह को कि हमने आपका सीना खोल दिया है, यानी एक्सपांड किया या वसी किया आपका सीना। वसी करना यानी इसका मतलब ये होता है कि वही जो उतरेगी, तो आपका जो सीना है या आपका जो दिल है ना, उसका बोझ उठाने की उस पर ताकत होना चाहिए। वो अभी जो वही आएगी उसका बोझ उठाने की ताकत होगी, फिर वही में हिकमत होगी। ओके, उसको भी वो समझेंगे, बसीरत है उसमें। ठीक है, और एक रूहानी वसात देगी, यानी रूहानी अल्लाह ताला जो हैगा इस वही के जरिए जो है आपको जो है रूहानी ताजगी आएगी आपके इसमें, कि आप ये सारे जो काम जो होने वाले हैं, अल्लाह के मिशन को आगे लेके चलना है, ये सारे आप उसको ठीक से कर पाओगे, क्योंकि आपके दिल में ये सारी जो वही जो आने वाली है ये समा रही है। उसको उठाने की ताकत ले रही है, उसको लोगों तक पहुंचाने की ताकत ले रही है। अगर आम इंसान के इसमें अचानक ऐसे कोई वही उतरना शुरू होगी तो उसको कुछ समझेगा नहीं, वो पैनिक हो जाएगा।
तो अल्लाह ताला ने पहले ही प्रिपेयर कर दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि उनका सीना जो है वसी कर दिया है कि ये सारे वही उसमें समा जाए और उसका वो बोझ उठा सके और उसको एक एक करके लोगों तक पहुंचा सके। उसमें हिकमत की भी बातें आ गई है और हिकमत भी लोगों को सिखा सके। तो इसलिए अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने आपका सीना जो है वो वसी कर दिया या खोल दिया, उसको एक्सपांड कर दिया कि आपके लिए, यानी ये आपके लिए हो रहा है, आपके लिए ये आसानी कर रहा है अल्लाह ताला। हाँ, पहले ही आपको आसान कर रहा है। वो वदाना अनका विजरक, और हमने उतारा आप पर और नहीं हमने उतारा है आप पर कोई बोझ। अल्लाह ताला कहते हैं हमने ये वही आप पे नाजिल कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम आप पे कोई बोझ डाल रहे हैं, कोई मुश्किल में आपको डाल रहे हैं, बल्कि हम आपके साथ हैं, आपके मिशन में आपके लिए आसानी मुहैया करते जाएंगे। जब भी तकलीफ आएगी आपको तकलीफें सहना पड़ेगी, लेकिन उसके बाद हम आसानी आपके लिए मुहैया करते जाएंगे। ओके, तो ऐसा नहीं कि हम आप पर बोझ डाल रहे हैं, उसका सोल्यूशन भी हम दिखाने वाले हैं आपको कि आप आगे आपको क्या करना है, वो भी वही के जरिए। ओके, तो अल्लज़ी अनकदा ज़हरक, और जिसने बोझल किया आपके पीठ को। ये क्या है? व्हाट इज दिस? इट्स वे अपॉन योर बैक, जिसने आपके पीठ को बोझल कर दिया। सेकंड आयत, राइट? थर्ड वाली है, अल्लज़ी बोझल, अनकदा ज़हरक, हाँ। वेट अपॉन योर बैक, ये क्या है? कोई कहेगा? और मेरे हिसाब से यहाँ ये वो उनसे जो मुशरिकीन मक्का थी ना, जो आपको सता रहे थे, आपको जो तकलीफें दे रहे थे, हम्म, नहीं, मैं बोलूं। सारे प्रॉब्लम्स जो उनके जिंदगी में आए, वो सारे जो है वो एक एक करके आसान होते गए ना। सारा बर्डन जो है उनके पीछे जो था वो आसान कर दिया, और कुरान की जो वही आई थी उसको भी लोगों तक पहुंचाना, वो उस पे अमल करना वो आसान किया, क्योंकि अभी पहले उनको आसानी नहीं आई है यहाँ पर। अल्लज़ी ने अनकदा ज़हरक, आपकी अभी वो बोझ ने आपकी जो कमर तोड़ दी थी ना, जो बोझ की कमर बात हो तोड़ दी रही है, है, जिस बोझ ये की जो बात हो रही है वो बोझ ने आपकी कमर तोड़ दी थी। आपके लिए वो हाँ, बहुत भारी था, जो काम बलाग का काम था, जो लोगों तक पहुंचाना था। तो अल्लाह ताला नहीं, आपको इसलिए ये बोला जा रहा है कि वो जो जिस बोझ की वजह से आपकी कमर तोड़ दी थी, उसमें हम आपका साथ देंगे, ये बताया जा रहा है। ये जो बिल्कुल। वही वही उतर नहीं रही थी ना, तो आप उससे थोड़ा बेबस हो गए थे, तो नहीं, उससे अभी परेशान। वो टॉपिक वो यहाँ पर हो गया है पूरा। यहाँ पर अभी आ रहा है कि वो वही जो उन पे उतर रही है, अब वो पहुंचाना है लोगों तक, यानी तौहीद पहुंचा। वो लोग कौन है? मुशरिक है, और मुशरिक के पास जाना है और तौहीद का ऐलान करना है। तो ये एक कमर तोड़ चीज हो गई ना, कि अभी वो सामने वाले क्या कर रहे हैं? रिटालिएट कर रहे हैं ना, मानने को तैयार नहीं है ये सब बातें। तो कैसे इनको कन्विंस करना, कैसे इनको बोलना, कैसे इनको यकीन दिलाना है? तो ये एक बड़ा मुश्किल का काम हो गया है ना, किसी को चेंज करना इज नॉट इजी। किसी को हक बात ले आए और वो अपने आप को बदले कि हम जो कह रहे, जो रसूलुल्लाह कह रहे हैं उनकी बात हम क्यों माने? मोहम्मद का हम जो दीन हमारे बात, नहीं कहते थे हाँ ना वो लोग, मोहम्मद का दीन हम नहीं अपनाएंगे। हाँ, अभी भी बोलते हैं ना, मोमेडियंस बोलते हैं ना, मोमेडियंस किसको बोलते हैं? मोहम्मद के दिन को बोलते हैं कि ये हमको हमको हम इसको फॉलो भी नहीं करेंगे, हमारे जो बाप दादा करते आए हैं हम वो ही करेंगे। तो ये सारी जो मुश्किलात सामने आई ना इनके, वो कमर तोड़ बात हुई उनके लिए। कमर तोड़ मुहावरा जैसा है कि ये एक उनके लिए मतलब आगे बढ़ना मुश्किल हो रहा है उनको। वहां पर जो रुकावटें, ऑब्स्टिकल्स आ रही वहीं पर आ रही। अभी तक हिजरत नहीं हुई है, अभी तक हिजरत का हुक्म नहीं आया, लेकिन ये जैसे जैसे नई आयतें सब आना शुरू हुई है, वहीं पर उनकी रुकावटें आ रही है। आगे कैसे लेके जाएंगे? ये कमर तोड़ बात हो रही है उनके लिए कि ये जो बोझ हो गया है उनके ऊपर। लेकिन अल्लाह ताला उसी बोझ को लेकर कह रहे हैं कि हमने आपका सीना पहले खोल दिया है, यानी आपका सीना हमने वसी कर दिया है, ताकि ये सारी वही जो है आपके सीने में समा जाए। और इसमें हिकमत की बातें हैं, इसमें अकल
شعور ہم نے آپ کو دیا ہے کہ لوگوں تک کس طرح سے ان کو ان آیتوں کے ذریعے سمجھانا ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے اتارا آپ کا بوجھ, اور وہ جس نے الذی آ رہا ہے نا, مطلب وہ بوجھ جس نے آپ کی کمر توڑ دی تھی. وہ بوجھ جو یہ تبلیغ کا کام جو کرنے جا رہے ہیں, اس کی وجہ سے آپ کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. آپ اپنا کام مشن آگے لے کے نہیں بڑھ پا رہے ہیں. آپ کے لوگ دشمن ہو گئے ہیں, ہاں, جان کے لالے پڑ گئے ہیں آپ کے. ہاں, ہر طرح سے آپ کو تکلیفیں دی جا رہی ہے. ہر طرح سے ایمان جو لے آئیں گنتی کے لوگ, ان کے ساتھ بھی برا سلوک کیا جا رہا ہے. ان کو مارا جا رہا ہے, ان کو قتل کیا جا رہا ہے, ان کا سورس آف انکم روک دیا جائے. اب آگے کریں کیا؟ رسول اللہ بھی یہ ہو گئے کہ اب ہم آگے کریں کیا, ہم آگے کیسے بڑھیں ایسے حالت میں. ہاں, کیونکہ جاہلانہ دور تھا وہ لوگ, اور اچانک سے ایک دم سے کوئی آئے اور توحید کی دعوت دینے لگے تو کہاں سے وہ بات مان سکیں گے. تو وہ یہ بات ہو رہی ہے کہ وہ کمر توڑ بات ہو رہی ہے کہ وہ جس کی جو آپ تبلیغ کر رہے تھے, وہی چیز جو ہے وہ آپ کی بوجھل ہو گئی ہے آپ کی پیٹھ پر. وہ بات آپ کی پیٹھ پر بوجھل ہو گئی ہے. وہ تو اب ہم کیا, زہر پیچھے آیا تھا نا, وہی زہر آیا ہے جو وہی ہے میری ظاہر ماں, میری بیوی ماں کی پیٹھ کی طرح ہے, وہی زہر ہے. اسی سے جوہر ورڈ نکلا ہے. جی جی. جوہر ورڈ ان سے نکلا ہے. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, ہم بلند کریں گے آپ کے لیے آپ کا ذکر. یعنی یہ لوگ آپ کو رسول ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. نمبر 1 کہ آپ ہمارے رسول نہیں, کیونکہ ان کو بیک گراؤنڈ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معلوم تھا کہ یہ یتیم تھے, بے سہارا تھے, تو سہارا ملا ان کو, تو وہ ان کے مائنڈ میں ہے. ان کو ایسا لگتا ہے وہی جو آئے گی, کوئی امیر ہو, دولت مند ہو, اس کو وہی آنا چاہیے, ہم میں سے کسی کو وہی آنا چاہیے. میں یہ ان کے انسان چچا تو ہی کچھ تھے نا امی سارے, ہے. ہاں اپوزیشن میں ان کے چچا ہی تھے نا سارے, ان کے اپنے ہی تھے. زیادہ اپوز ہاں ان کے ہاں, چاچا ہی ابو تھے. لہب وغیرہ, ہاں ابو لہب تھے, ایک ابو طالب نہیں تھے, ابو لہب ابو تھے. جہل ٹھیک ہے ابو جی. جہل ابو جہل, ابو لہب, سب چاچا ہی تھے ہاں ان کے. وہی ہاں, تو وہ یہ ان کو پتا تھی ان کی زندگی, تو وہ ان کو ہی بلندی دکھائی جائے گی. تو یہ لوگ ان کو رسول ماننے کے لیے تیار نہیں, کیونکہ ان کو بیک گراؤنڈ دیکھ رہے ہیں ان کا کہ کیا بیک گراؤنڈ ہے ان کا, اور یہ اپنے آپ کو رسول بول رہا ہے اور اتنے سارے فالوورز ان کے ہو جائیں گے, تو یہ ان کو ماننے کے لیے تیار نہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آج اگر یہ ماننے کے لیے آپ کو رسول نہیں تیار ہے, ہم آپ کو بلند کریں گے, آپ کا ذکر بلند کریں گے. یعنی اللہ نے جو وعدہ کیا ہے وہ پورا ہو گیا ہے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ذکر تھا, ان کی حیاتی میں بھی ان کا ذکر بلند ہو گیا, اور ان کے بعد بھی قیامت تک کے ان کا ذکر ابھی جو ہے وہ بلند ہی رہے گا. ان کو اونچا رتبہ دیا گیا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, جو اللہ نے وعدہ کیا تھا سورہ الدوحہ میں 4 نمبر کی آیت میں جو ہم نے کیا ہے. اور تو کلمے اللہ کے تعالیٰ ذریعے بھی نا ان کو لا الہ الا سب اللہ. جگہ ایک اذان ہوتی ہے, وہاں پر بھی ان کا نام لیا جاتا ہے. ہاں, ہر 5 وقت کی اذان میں اور جنہوں نے ان کے اوپر الزامات لگائے تھے کہ یہ رسول نے ان کا نام لینے والا کوئی نہیں رہا, ٹھیک ہے, تو یہ ذکر ہے ان کا جو ہے وہ ہوتا رہے گا, بلند ہوگا. یہ کہ اللہ کرے گا اس کو, اللہ نے وعدہ کیا. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, تو بے شک ساتھ, ماں یعنی ساتھ, یعنی مشکل کے ساتھ, یعنی مشکلات کے ساتھ آسانی ہے. مشکل کے ساتھ آسانی ہے. اسرا جو ہے وہ سنگولر کے لیے جا رہا ہے. الاسرا یعنی ایک پراپر ناؤن ہے, اور یسرا جو ہے کامن ہے, یعنی کافی ساری آسانیاں اس میں ہیں. دوسرا میں آسانی کامن ہو جا رہا ہے, تو اسرا یعنی آپ کی جو تبلیغ کا جو کام ہے وہ پراپر ناؤن میں جا رہا ہے کہ اس میں مشکل ہے, لیکن اس کے لیے اللہ نے اس کے ساتھ کیا رکھا, رکھا ہے. یعنی مشکل کے ساتھ آسانی ہے. مشکل آئے گی, مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, لیکن اس کے ایڈجسٹنٹ اس کے ساتھ کیا ہے, آسانی بھی ہے. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں یہاں. اوکے, ان مال اسری یسرا, بے شک ساتھ مشکل کے آسانی بھی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ پھر کہہ رہے ہیں اس بات کو, ایمفسائز دے رہے ہیں واپس, یاد دہانی کے لیے اللہ تعالیٰ پھر دوبارہ کہہ رہے ہیں کہ بے شک مشکل کے ساتھ آسانی, مشکل کے بعد آسانی کا نہیں بتا رہے, مشکل کے ساتھ آسانی ہے, اس کے ساتھ ایڈجسٹنٹ چلے گی وہ, تو آسانی سامنے آ جائے گی. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ, پھر جب آپ فارغ ہو جاؤ
تو پھر آپ محنت کرو یا کھڑے ہو جاؤ. پانچ سب میں کیا ہوتا ہے؟ کھڑا ہونا، یعنی ایسا کھڑا ہو جانا کہ جس میں محنت مشقت ہے. تو فارغ ہو جائے. جب آپ فارغ ہو جائے، یہ فارغ کیسے ہو جائیں گے نازیہ؟ مطلب اپنے اور جو دن کے جو کام ہے سارے ہم، پروویژن کو لینا اللہ کے زمین میں یہ کرنا، اپنے پروویژنس کو ڈھونڈنا، کام کرنا، محنت کرنا. اس کے علاوہ جو نمازیں پڑھنی ہے تو نمازیں نہیں آ رہی ہیں. یو آر فری. وین یو آر فری، ہاں، فری تو فرام یہ واٹ؟ سب کام کر کے جب آپ فری ہو جاتے ہیں، کیونکہ بیچ بیچ میں کون آپ سے جو کام؟ کون سے کام؟ یہی اپنے کام، اپنے روٹین کے کام جو بھی کیا کام روٹین؟ کر رہے ہیں، پروویژنس کو ڈھونڈنا، کام کر رہے ہیں ہم، یہ پروویژن یہاں نہیں آ رہا ہے. مطلب محنت کر رہے ہیں نا، کچھ کام نہیں کر نہیں. رہے ہیں، محنت اور کیا پھر جب کام ہے؟ فری ہو جاتے ہیں پھر 1 منٹ. تبلیغ کر رہے ہیں، یہ سب اللہ کے تبلیغ جو اونلی احکامات تبلیغ آ کر رہا ہے. قرآن کی اونلی طرف تبلیغ آنے آ رہا کے ہے. لیے کہہ رہے ہیں. تبلیغ کر رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں لوگوں تبلیغ کو. کر رہے ہیں، یہ دعویٰ کر کام رہے کر ہیں. رہے ہیں. مطلب جو دعویٰ بھی کر. کام کر رہے ہیں ان کا ٹائم جا رہا ہے اس میں. جب بھی ٹائم مل رہا ہے تو پھر وہ ٹائم بس بیٹھو مت، ایسے ہی بیٹھو مت، اللہ کی طرف آ جاؤ، ایسے اللہ کی تو طرف ابھی آ تک جاؤ. اللہ کی طرف نہیں آئے تھے. اور نہیں، مطلب جب ہم فری بیٹھتے ہیں نا تو شیطان ٹیکس اوور. تو وہ جب تو فری ہماری بیٹھتے بات ہے، ہیں، رسول اللہ کی بات ہو رہی ہے. رسول اللہ کی بات ہو رہی ہے. You are ہاں، free. When you are free from what? Free from the mission of Allah. ہوں، Free from mission. پورا دن وہ کام صبح سے لے کے جو کام چل رہا ہے اللہ کے مشن میں کام کر رہے ہیں. وہ اللہ کی تبلیغ، اللہ کے لیے تبلیغ کر رہے ہیں، دعوت کا کام کر رہے ہیں. جو اللہ کی وحی اتر رہی ہے اس کو لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. سامنے سے کوشچنز آ رہے ہیں، ان کے آنسرز کو دے رہے ہیں، وہ جواب دے رہے ہیں ان کو. ہاں، تو یہ سارے جو کام جو اللہ کے مشن میں ہو رہا ہے، اس سے جب فری ہو جاؤ، اس سے ہوں. جب فری ہو جاؤ تو فن سب پھر کیا کرو؟ دین مطلب اسٹینڈ اپ فار واٹ؟ رات کے ٹائم میں تہجد پڑھو، کیونکہ دن میں آپ یہ سب کام کریں گے، آپ بزی رہیں گے، فری نہیں ہو سکتے. تو پھر آپ اللہ کے احکامات پہ چلتے رہو، اللہ کے آرڈرس پہ عمل کرو، اور نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ. تو وہ تہجد کی اوکے. نماز بھی آتی ہے اور دوسرے نمازیں بھی آتی ہے. جب بھی ٹائم ملے گا تو نماز جی پڑھو. جی. یعنی اس میں فن سب میں کیا ہے؟ اس میں ٹوائلنگ آ رہی، لیبرنگ آ رہی، محنت مشقت آ رہی ہے. اس میں کھڑا ہونا، یعنی اس میں محنت مشقت ہے. یعنی کھڑے نہیں ہو جانا. یو ڈونٹ ہیو ٹو اسٹاپ. اب یہاں پر آپ کی روزی روٹی کے لیے بھی محنت مشقت کر سکتے ہو، یہ بھی آئے گا یہاں پر. آپ کی نمازیں بھی اس میں آئے گی. اوکے. آپ کی باقی رات ہوتی ہے، دن میں بھی ایسا ہوگا. اگر دن میں بھی آپ کو جہاں فرصت ملی، فری ہو گئے آپ اپنے روزی روٹی کی تلاش کرو، یا جو آپ روزی روٹی کے لیے آپ کر رہے ہو اس کو کرنا ہے. اس کے بعد آپ کو اللہ کی عبادتوں میں، نمازوں میں آپ کو وقت گزارنا ہے. اور خود کے اوپر بھی عمل کرنا ضروری نا، کہ تبلیغی کرتے جائیں گے، خود کچھ نہیں کر رہے ہو. خود کو بھی چیریٹی کرنا ہے، خیر خیرات کرنا ہے، یہ سب کرنا ہے نا، خود پر بھی لازم ہے نا. ابھی جیسے میں آپ لوگوں کو پڑھا رہی ہوں، بس پڑھاتے ہی رہوں، باقی دوسرا کچھ نہیں ہے میرے اوپر فرض. میرے اوپر بھی کچھ فرائض ہے نا، خیر خیرات کرنا ہے، کوئی کس کی جگہ، کوئی کس کی مجبوری ہے اس کو پورا کرنا ہے. میرے حصے میں جو میرے ماں باپ کی ڈیوٹی اللہ نے مجھ پر ڈال دی، میرے بھائی کی ڈیوٹی مجھ پر ڈال دی، تو اس کو مجھے پورا کرنا ہے. ایسا نہیں نا کہ میرے کو پڑھانا ہے بابا، میرے ماں باپ کو کوئی دوسرا سنبھالے گا، کوئی دیکھے گا، کیونکہ مجھے یہ کلاس چلانی ہے. میں نے دونوں کو سائملٹینیسلی لے کر چلا ہے. والدہ کو کینسر تھا، وہ کینسر کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ ہاسپٹل بھی میں رہی. ہاسپٹل میں بھی میں قرآن کو پڑھتی تھی. خالی اتنا ٹائم میں یہ کرتی تھی کہ دن کے وقت رہتی تھی، جب کلاس کا ٹائم ہوتا تھا میں گھر آتی تھی، میرے جگہ کسی اور کو رکھتی تھی، میرے بھائی کو رکھتی تھی کہ مجھے کلاس لینی ہے. اور وہ میں وہاں ہاسپٹل میں بیٹھ کے میں پڑھتی تھی، مجھے جو شام کو پڑھانا ہے. تو سائملٹینیسلی میں نے وہ جہاں میں فری، وہاں پر ہاسپٹل میں کیا تھا، فری وقت رہتا ہے، تو اس میں کیا کر رہی تھی، پڑھ رہی تھی وہ. تو کہنے کا مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دن کے وقت بھی جہاں بھی ان کو کچھ وقت ملا، انہوں نے اپنے لیے جو ان پہ فرض ہے، جو دوسروں کو صرف بولنا نہیں ہے، خود پہ بھی جو آ رہا ہے وہ بھی کرنا ہے. جو ان پہ بھی ڈیوٹی نافذ ہو رہی ہے، ان کے 9 حجرات ہیں وہاں پر، 9 بیویاں ہیں، ان کا گھر، ان کی دیکھ بھال کرنا ہے، وہ بھی عبادت میں آ گئی. ان کے بچے ہیں، ان کی ضرورت کو پورا کرنا ہے، وہ بھی عبادت میں آئی. تو ایک مومن جو ہوتا ہے نا، کبھی اس کو بیٹھنا نہیں ہے فری میں. یہ اس کے اوپر
فرض میں جا رہا ہے. جب وہ فری ہو جاتا ہے اپنی روزمرہ کی کاموں سے یا اپنی روزی روٹی، تو اللہ کے کلام کی طرف آ جاؤ، اللہ کے کلام کو پڑھو اور اس پہ عمل کرنا شروع کر دو. یہاں رسول اللہ کیا کریں، تبلیغ کر رہے ہیں، اور تبلیغ سے جب ان کو فرصت مل رہی ہے، کچھ ٹائم مل رہا ہے، چاہے وہ دن کا وقت ٹائم ہو یا رات کا وقت ہو، نمازوں میں بھی ڈال رہے ہیں اور اپنے گھروں کو بھی دیکھ رہے ہیں، اپنے حجرات جو ہیں اپنی بیویوں کو بھی دیکھ رہے ہیں، ان کے بچوں کو بھی سنبھال رہے ہیں، ان کی ضرورت کو بھی پورا کر رہے ہیں، ان کو نگلیکٹ نہیں کیا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ان کی پرسنل لائف جو ہے وہ فانسب میں آ جائے گی. اور فرقتا میں جو آئے گا وہ جو مشن جو لے کے چلے ہیں تبلیغ کا کام، وہ اس میں آئے گا. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب، پھر اپنے رب کی طرف جو ہے متوجہ ہو جاؤ. یعنی یہ کیا کرنا ہے، یعنی کانسیپٹ کو لام چھوٹا آ رہا ہے، لام چھوٹا آ رہا ہے، یعنی اپنے رب کی طرف متوجہ ہونا، یعنی اپنے آپ پر جو فرض ہوا ہے، جو رب نے نافذ کیا ہے. اگر آپ کو روزی روٹی دی ہے، رزق دیا ہے، تو اپنے گھر والوں پر خرچ کرو اس کو، اپنے اوپر اور اپنے گھر. ایسا نہیں کہ آپ تبلیغ کا کام کرتے جا رہے ہو، گھر کے لوگ فاقے میں بیٹھے ہیں، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، تو ان کی بھی کھانے، ان کے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، ان کو بھی کھلانا پلانا ہے. تو یہ سب جو ہے اپنے رب کی طرف توجہ کرنا کہ رب نے اب آپ کو کیا احکامات، کیا ڈیوٹیز کو پورا کرنے کے لیے کہا ہے اپنی پرسنل لائف میں. تو رب کی طرف متوجہ ہو جاؤ کہ رب نے کیا کہا ہے آپ سے، کہ کیسے آپ کو آپ کی ڈیوٹیز کو نبھانا ہے، اپنی پرسنل لائف کو کیسے نبھانا ہے. سمجھ میں آیا؟ یہ مجھے یہاں تک ہے، یہ مجھے سجا ہے، یہ سب مجھے سمجھا ہے، وہ میں آپ کو ایکسپلین کی. آپ لوگ کی سب کی سمجھ میں آ گئی یہ آیتیں؟ الحمدللہ. اللہ کا شکر ہے. تو اس کو آج یہیں پر رکھیں گے، وقت ہو گیا ہے. اگر پھر بھی آپ لوگوں کو کچھ کوشچن ہو تو کل ڈسکشن میں لائیں گے. کل کے لیے آپ کو کرنا ہے سورہ 3 اور نیکسٹ ہے سورہ القدر. دیکھیں کتنا ہوتا ہے، کر کے رکھو دونوں بھی. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ کل ملاقات کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.